أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، ایک مرتبہ پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اب ہم جہنم کی آیات کے ذکر کے بعد جنت کی آیات کی طرف جا رہے ہیں. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے پہلے تو بات کی تھی، یطوفون بینہا وبین حمیم آن، بڑی ڈراؤنی بات کی تھی کہ یہ لوگ طواف کر رہے ہوں گے آگ کے درمیان اور کھولتے ہوئے پانی کے درمیان، ادھر سے ادھر جا رہے ہوں گے. اور پھر کہا اب تمہیں کن کن باتوں کا انکار ہے، یعنی سزا کے طور پر. ایک تو ہے حسی سزا، جسم کو سزا دی جا رہی ہے، اس کے اوپر سے انا کو بھی سزا دی جا رہی ہے، اور کہا بھی جا رہا ہے، سائیکولوجیکل ٹارچر بھی ہے کہ اب کن چیزوں کا انکار ہے تم دونوں کو. اس کے بعد اتنا کچھ ڈرانے کے بعد بالکل مناسب سی بات ہے، ولی من خافا مقام ربہ، اور جس کو ڈر آ گیا اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کا. اتنا کچھ ڈرانے کے بعد مقصد کیا تھا؟ ڈرانا. اور اب کہا اور جو ڈر گیا جنتان، اس کو دو جنتیں ملیں گی. یعنی یہ تھا، پہلے ہم سمجھے کہ ڈرانے کا مقصد ہے آپ کو برباد کرنا. اللہ تعالیٰ نے کر دیا کہ یہ تمام ڈرانے کا مقصد کیا تھا؟ کہ تمہیں جنتوں کا مستحق بنا دے، اور ایک نہیں دو جنتوں کا مستحق بنا دے. ولی من خاف مقام ربی ہی جنتان. یہاں پر جو بات میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے، اس نظام میں ایک عدل ہے، جو مجرم ہے اس کو سزا ملنی ہے، جو اچھا ہے اس کو اس کا اجر ملنا ہے. یہ نظام کسی حد تک اللہ تعالیٰ نے اپنی نیچر میں تو بنا دیا. یہاں پر اگر آپ کسی چیز سے، اگر آپ درخت کو پانی نہیں دیں گے تو وہ مر جائے گا، اس کا نتیجہ نکلے گا. نیچر میں تو یہ ہے، ہمارے جسموں میں بھی ہے، ہمارے اخلاق میں نہیں ہے. ہمارے اخلاق میں اگر آپ کسی سے برا سلوک کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ فوراً آپ کو سزا مل جائے گی. ہو سکتا ہے کبھی زندگی میں نہ بھی ملے، شاید صرف آخرت میں ہی ملے، ایسا بھی ہوتا ہے. لیکن یہاں پر جو بات سمجھائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ آخرت کے بارے میں جس طرح، جس شدت سے قرآن نے بات کی ہے، ایسی بات کہیں نہیں ملتی جیسی قرآن میں ملتی ہے. بہت سخت بات کی گئی ہے. تو ہماری اس کتاب میں اتنا ذکر اس کا کیوں ہے؟ پہلی بات کہ یہ آخری کتاب ہے، دوسری بات کہ باقی قوموں نے جہنم کی بات کو مذاق سا بنا لیا تھا. کانسیپٹ تھوڑا بہت تھا، باقی انہوں نے کہا نہیں کوئی ایسی بری بات نہیں ہے، کوئی ڈرنے والی بات نہیں ہے. مسلمان کبھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جہنم کے بارے میں مذاق کرے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہمارے لیے اتنی سیریس چیز ہے کہ ہم اس کے بارے میں اس کو لائٹلی ہم نہیں لیتے. دوسری بات یہاں پر یہ ہے کہ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے جو ایک رب ہے نا، اس کی اتھارٹی ہوتی ہے، یعنی رب اور عبد کے درمیان جو رشتہ ہے، اس سے رب سے زیادہ اونچا کوئی نہیں ہو سکتا اور عبد سے زیادہ نیچا کوئی نہیں ہو سکتا. زندگی میں مختلف قسم کے رشتے ہوتے ہیں، استاد ہے اور طالب علم ہے، ٹھیک ہے، استاد ایک اونچے درجے پر ہے، طالب علم نیچے درجے پر ہے، لیکن وہ بالکل سب سے اوپر نہیں ہے اور طالب علم سب سے نیچے نہیں ہے. اسی طرح کوئی امپلائر ہے، کسی نے ملازمت میں رکھا ہوا ہے، باس ہے، باس کا ایک مقام ہے، ملازم کا ایک مقام ہے، لیکن وہ باس کا مقام اتنا اونچا نہیں ہے اور ملازم کا مقام اتنا نیچا بھی نہیں ہے. لیکن اگر آپ ایسے رشتے کی بات کریں جس سے اونچا کوئی نہیں ہو سکتا اور دوسری طرف اسے نیچا کوئی نہیں ہو سکتا، تو وہ ہوگا رب اور عبد. یہ بہت ضروری ہے سمجھنا. اس سے بات یہ نکلتی ہے کہ تمام اس رشتے کی بنیاد تمام کی تمام رب کے ہاتھ میں ہے. کسی اور رشتے میں نیگوشیشن ہوتی ہے، کسی بھی اور رشتے میں، جیسے میاں بیوی ہیں رشتہ ہے، اولاد ہیں اور والدین ہیں رشتہ ہے، اس میں تھوڑی بہت نیگوشیشن ہوتی ہے، حق ہوتے ہیں اور آپ یہ کر دیں میں یہ کروں گا، میرے بھی کچھ رائٹس ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ ہر ایک طرف سے بات کر دی دوسری طرف سے کوئی سننے کی گنجائش نہیں ہے، ایسا نہیں ہوتا. ملازم کا اور باس کا بھی یہی رشتہ ہے. وہ اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ 24 گھنٹے کام کرو میرے لیے یا جو میں کہوں کروں، نہیں، اس کی ایک خاص جاب ہے، وہ اکاؤنٹنٹ ہے، اسے آپ باتھ روم نہیں دھلوا سکتے، اس نے جو کرنا ہے وہ اس نے کرنا ہے، لمٹس ہوتی ہیں. لیکن رب اور عبد کے رشتے میں کوئی لمٹ نہیں ہوتی، کوئی انا نہیں ہوتی، کوئی سیلف ریسپیکٹ نہیں ہوتی، آپ سے نچلا کوئی ہو ہی نہیں سکتا، آپ غلام ہیں، عبد ہیں اور اللہ رب ہے. یہ بات میں اس لیے سمجھا رہا ہوں کہ جب انسان اتھارٹی مان لے نا کسی کی،
تو پھر اس سے سوال پوچھنے کی تمیز بدل جاتی ہے. آپ کو کسی پولیس والے نے روکا, آپ کو اس نے چلان دیا, آپ کیا کہیے, یار یہ تو کتنی بنتیز تھا چلان کی, کیا بکواس ہے, ایسے کوئی بات کرتا ہے پولیس والے سے؟ یا تو اس کی اتھارٹی نہ ہو نا, کوئی اپنے آپ کو بہت وی آئی پی سمجھتا ہے اور وہ کسی ایسے کرپٹ سوسائٹی میں ہے جہاں پولیس کی کوئی اتھارٹی ہے ہی نہیں, تو ٹھیک ہے بدتمیزی کر بھی لے گا. کوئی جج ہے, جج نے کہا کہ آپ کو $400 کا فائن دینا ہے, کوئی جج کے سامنے آواز اونچی کرے گا, گالیاں نکالے گا؟ نا, مان لیا نا, اتھارٹی ہے نا, اپنے آپ کو نیچا مان لیا, اس کو اوپر مان لیا. اگر اتفاق ہے بھی یا نہیں بھی ہے, پہلی بات یہ ہے جس میں کوئی غلط فہمی نہیں ہے, اتھارٹی اس کی ہے, مجھے ماننا ہے بس, باقی کچھ نہیں. بھیک مانگ سکتا ہے آدمی, پلی کر سکتا ہے, اپیل کر سکتا ہے, لیکن آگے سے آواز نہیں اٹھائے گا, شکایت نہیں کرے گا ایسے کہ یہ تو تکی نہیں بنتی, نا انصافی ہے یہ, نہ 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 نہ, ایسا نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کے معاملے میں لوگ, اب ہمارا کیا ہوا ہے, ہم ایک کسٹمر کی طرح بن گئے ہیں. یہ جہنم جو ہے کیا مصیبت ہے, کیوں ہے, مجھے نہیں اچھا لگتا یہ. تو کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو شکایت ہوتی ہے, اسلام ٹھیک ہی ہے لیکن یہ جو جہنم کی بات ہے یہ مجھے نہیں پسند. پہلی بات میں آپ کے سامنے یہ رکھ دوں کہ آپ کسی فلسفے کی بات کا انکار نہیں کر رہے یا اس میں تنقید نہیں کر رہے, یہ کوئی کیجول ریڈنگ نہیں ہے. اگر آپ نے اس کو واقعی اپنے رب کا کلام مانا ہے تو اس میں تنقید یا شکایت کرنے سے پہلے اپنی اوقات سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ عبد ہیں, شکایت وہ کرتا ہے جو اپنے آپ کو کچھ کسی مقام پر سمجھے. دیکھیے ہم اب ایسے کلچر میں ہیں کہ آپ کوئی بھی کتاب پڑھتے ہیں تو آپ کسٹمر ہیں, آپ اس کو ریویو دیتے ہیں کہ یہ کتاب ٹھیک تھی, اس میں یہ چیز مجھے اچھی لگی, یہ بری لگی. فلم دیکھتا ہے کوئی تو اس کو سٹار ریٹنگز دیتا ہے, 3 stars ہے یا 2 stars ہے یا 5 stars ہے یا 4 stars ہے, ایسا ہی ہوتا ہے نا. ہر چیز کو پڑھ کے آپ کرٹیک کرتے ہیں, ایویلیویٹ کرتے ہیں, اپنی پسند یا ناپسند کے بارے میں بحث کرتے ہیں. اب ہم یہی ایٹیٹیوڈ قرآن کی طرف لے آئے ہیں, اللہ کے کلام کی طرف, یہ چیز مجھے اچھی لگتی ہے, یہ چیز مجھے ذرا صحیح نہیں لگتی. یہ عبد کا ایٹیٹیوڈ نہیں ہے, یہ کسٹمر کا ایٹیٹیوڈ ہے. اور ہم اس بات کو اب, یعنی ہمارے ذہن سے یہ بات نکل چکی ہے کہ ہم اصل بات کر رہے ہیں اپنے رب کے بارے میں, جس سے زیادہ اتھارٹی کسی کی ہے نہیں. آپ کو کبھی جرت بھی نہ ہو کسی جج کے سامنے کہنے کی آپ کی یہ بات تو مجھے پسند ہے, یہ نہ, اس کی غیر موجودگی میں کہہ دیں گے آپ, اگر وہ سامنے نہ ہو تو آپ کہہ دیں گے. لیکن اگر آپ نے اور میں نے مان لیا کہ اللہ تمام, ہم تمام کا شاہد ہے, ہم کو ہمیشہ دیکھ رہا ہے, ہماری بات سن رہا ہے, وہ ہوا سمیع العلیم, اور پھر ایسی بات کرنا جانتے ہوئے کہ خدا سن رہا ہے, تھوڑا اندازہ کریں, صحیح لگتا ہے؟ ہذانی خصمان اختصموا فی ربہم, میں آپ کو مثال دیتا ہوں. آفس میں آپ کا باس ہے, آپ کو اچھا نہیں لگتا, آپ بریک روم میں, لنچ روم میں بیٹھے ہوئے ہیں, باس کے کیڑے نکال رہے ہیں, یار اس کو تو مینجمنٹ بھی نہیں آتی, خواہ مخواہ کا غصہ کرتا رہتا ہے, یہ کرتا رہتا ہے, وہ آپ سنا رہے ہیں باس کے, آپ ٹھیک ٹھاک اس کی کھال ادھیڑ رہے ہیں, لیکن آپ کو ایک بات کا اندازہ نہیں ہے, آپ کا باس آپ کے پیچھے یہاں کھڑا ہے, باقی سب کو پتا ہے, آپ کو نہیں پتا, آپ لگے ہوئے مگن. اور باقی آپ کو ذرا کچھ, ذرا ایک سیکنڈ, ذرا اگر کوئی مذاق میں بھی کہہ دے باس تمہارے پیچھے ہے, مذاق میں بھی کہہ دے, رک جائے گا کہ نہیں؟ رک جائے گا نا, کیونکہ اس کو احساس ہوا کہ جو میرے سے اوپر اتھارٹی ہے میں اس کے بارے میں گستاخی میں بات کر رہا ہوں, میری تو جاب چلی جائے گی. اس طریقے سے, اس لہجے سے قرآن کی باتوں کے بارے میں بات کرنا, اس بات کا, اس بات کی دلیل ہے کہ انسان کو احساس ہی نہیں رہتا کہ خدا اس باتوں کا, ان باتوں کا گواہ ہے, وہ بھی سن رہا ہے, وہ بھی دیکھ رہا ہے, اس کی بھی قدرت ہے, وہ تو ہے ہی نہیں, اس کی غیر موجودگی میں ہی بات کر رہے ہیں نا. یہ جرت کا, بڑی جرت کا کام ہے اس طرح سے بات کرنا. یہاں پر جو کہا گیا ہے جہنم کے بارے میں, اس کو اب سمجھ لیں. ایک ہے حقیقت, پالیسی ہے, اس کو آپ نہیں بدل سکتے, آپ چیخ لیں, چلا لیں, رو لیں, شکایت کر لیں, اللہ نے بنائی جنت اور اللہ نے بنائی جہنم, یہ حقیقت اب آپ کے بس کے بدلنے کی نہیں ہے. ایسے ہوتا ہے نا کہ نیوز میں آتا ہے کہ طوفان آ رہا ہے, ہرکین آ رہا ہے, آپ رو لیں, سر پیٹ لیں, طوفان نے آنا ہی آنا ہے, اب آپ نے یہاں سے نکلنا ہے کہ نہیں, وہ آپ پر ہے, آپ نے ویدر مین کو نہیں کوسنا, اس کی وجہ سے آ رہا ہے, نہیں اس نے تو صرف خبر دی ہے آپ کو, یار وہ طوفان لے کے نہیں آ رہا, وہ آپ کی جان بچا رہا ہے. دیکھیے جہنم نے آنا ہی آنا ہے, جنت نے آنا ہی آنا ہے, ہم ہیں درمیان میں, ابھی ہم اس ایک کمرے میں ہیں, اس کمرے سے 2 exits باہر ہیں, ایک دروازہ ادھر, ایک دروازہ سیدھے ہاتھ پہ جنت کا, دوسرا دروازہ الٹے ہاتھ پہ جہنم کا. ہم ابھی اس دنیا میں بیٹھے ہیں, اللہ تعالیٰ نے دونوں دروازے کھول کے ہمیں ویو دکھا دیا, دیکھو اس دروازے کے پیچھے یہ ہے, اس دروازے کے پیچھے یہ ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے دونوں دروازے کھول کے جو ہے وہ بتا دیا,
یہ کوئی خاص ہم پر لعنت نہیں کی، غصہ نہیں کیا، لیکن جو ہے وہ حقیقت ہے، وہ تمہیں معلوم ہونی چاہیے کہ تم کس چیز سے بچ رہے ہو، ادھر تم کس چیز کی طرف جا رہے ہو، تمہیں علم ہونا چاہیے. اب ہم بیٹھے یہاں درمیان میں غصے میں، یہ دروازہ کیوں کھول کے دکھایا؟ مجھے نہیں پسند اس کا سین، مجھے نہیں اچھا لگ رہا، یہ کیا کیا بتا دیا، اچھا ہوتا کہ نہ ہی بتاتے. اگر بتاتے یا نہ بتاتے حقیقت بدلنی تھی؟ حقیقت تو وہی ہے نا. مجھے تو شکر گزار ہونا چاہیے کہ وہ ایک دن حقیقت دیکھنے، اور اگر اس دن دیکھ لیتے تو پھر پتہ کیا شکایت کرتے، پہلے کیوں نہیں بتایا؟ یہی ہر انسان یہی کہتا، پہلے پتہ ہوتا تو میں کبھی ایسی حرکت کرتا؟ اگر مجھے بتا دیا ہوتا کہ یہ ایسی چیز ہے، لا تدعو اليوم ثبورا وادعو ثبورا كثيرا، اس دن انسان دیکھتے ہی کہے گا مجھے پلیز فوراً موت دے دیں، ابھی فوراً فوراً مار دیں پلیز. اللہ تعالیٰ پھر کہیں گے آج تم موت کی درخواست نہ کرو، بار بار موتوں کی درخواست کرتے رہو. لا تدعو اليوم ثبورا وادعو ثبورا كثيرا. اس سے بہتر یہ نہیں ہے کہ پہلے سے انسان کو پتہ چل جائے کیا چیز ہے، کیا ہولناک حقیقت ہے؟ میں کہتا ہوں یہی رحمت ہے، یہی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، جو دوسری قوموں پر اس درجے میں نہیں ہوئی جس درجے میں قرآن میں ہوئی ہے. قرآن میں جہنم کا ذکر اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے. جیسے آپ اندازے سے سمجھ لیں، مثال کے ذریعے سے سمجھ لیں، جیسے آپ نیوز رپورٹ سن رہے ہیں کہ یہاں پر ایک سونامی آ رہی ہے، بڑی ویو آ رہی ہے، سیلاب آنے والا ہے، شہر سے نکل جاؤ، وہ بری خبر رحمت ہے. وہ خبر نہ ہو تو آپ نے ڈوبنا ہی ڈوبنا ہے. اس خبر کو کوس رہے ہیں اب کہ یہ کیوں خبر دے دی، کیوں بتا دیا، یہ حقیقت ہے بھائی، حقیقت سے نہیں بھاگ سکتے آپ. حقیقت آپ کی پریفرنس سے نہیں بدل جائے گی. آپ کو نہیں اچھا لگتا یہ بات ماننا، اس سے حقیقت نہیں بدلے گی. موت نے آنا ہے، ہم نے کھڑے ہونا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے گواہی دینی ہے. آپ اس کو مانتے ہیں تو مانیں، نہیں مانتے تو مانیں، لیکن اگر مان لیا ہے تو پھر اب شکایت کی بات نہیں رہی، اب پھر شکایت کی بات نہیں رہی. یہ میرے نزدیک رحمت ہے. لیکن پھر اس کے مزید اتنا کچھ جانے کے بعد جو تحفہ اللہ نے دیا ہے، جو ڈر گیا اس کے لیے دو جنتیں ہیں. اب ان دو جنتوں پہ بہت کلام ہے ہمارے یہاں مفسروں کے یہاں کہ یہ کیا دو جنتیں ہیں. جو دو رائے میں آپ کے سامنے بہت خوبصورت ہیں. ایک کہا گیا ہے کہ مختصر ہی بات کر لیں، انسان نے اگر سیدھا ہونا ہے نا تو اس کو دو کام کرنے ہیں. ایک اچھے کام کرنے ہیں، جو لازمی اچھے کام ہیں وہ کرنے، اور جو لازمی برے کام ہیں ان سے ہٹنا ہے. بس یہ دو کام ہیں، اور انہی دو کاموں کی جنت ہے، اس کی ایک جنت، اس کی دوسری جنت. آپ کو دونوں ہی چاہیے. اگر خدا کا خوف ہے تو یہ دونوں کام کرنے پڑیں گے. میں سمجھا دوں، ایک طرف ہوتا ہے آدمی جو کہتا ہے میں اچھے کام تو کرتا ہوں، نماز تو میں پڑھ رہا ہوں، دعا وغیرہ کا بھی اہتمام ہے، روزے بھی رکھ رہا ہوں، بس یہ ایک دو کچھ ہیں چیزیں وہ چھوڑنے کا دل نہیں چاہتا. اب اس کی وجہ سے چلو کم از کم اچھے کام تو کر رہا ہوں نا، تو کروں تو پھر تھوڑا بہت مجھے کچھ ادھر ادھر کھیلنے دو، کیا ہے، اتنا کیا برا ہے. عمرے پہ تو چلے گئے، حج پہ تو چلے گئے، ٹھیک ہے، کبھی کبھی ہو جاتا ہے. یعنی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں اچھے کام کر رہا ہوں اور اچھے کاموں کی وجہ سے شاید مجھے کچھ چھٹی مل جائے، میں کچھ برے کام بھی کر ہی لوں ساتھ، اتنا بھی برا نہیں ہے، یہاں جو ڈیبٹ ہوگا وہ یہاں سے کریڈٹ ہو جائے گا، معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. الٹا ایک اور حساب نکلتا ہے کسی اور کا، وہ کہتا ہے دیکھو میں کوئی برے کام تو نہیں کرتا، میں نے نہ چوری ڈالی، نہ ڈاکہ ڈالا، نہ جھوٹ بولا، میں دیانتدار ہوں، میں والدین سے اچھا سلوک کرتا ہوں، ٹھیک ہے، میں نماز نہیں پڑھتا تو کیا ہے، میں کوئی برا انسان تھوڑی ہوں، میں کوئی اتنے برے کام تو نہیں کرتا، تو مجھے یہ دوسرے اچھے کام کرنے کی کیا ضرورت ہے، کیا پڑی ہے. تو دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو گر جاتے ہیں. ایک ہوتے ہیں جو کچھ اچھے کام کر کے سمجھتے ہیں کہ باقی برے کاموں کی خیر ہے، کرنے دو. دوسرے ہوتے ہیں کہتے ہیں میں اتنے برے کام تو کر نہیں رہا، تو یہ جو اچھے کام کرنے کو مجھے بار بار کہا جاتا ہے اس کی مجھے ضرورت نہیں، میں ویسے ہی اچھا ہوں، میں ویسے ہی ٹھیک ہوں. کہا گیا ہے جس کو واقعی خدا کا خوف ہے وہ دونوں جنتیں پکڑے گا، دونوں جنتیں، اچھے کام کرنے کی، فرائض پورے کرنے کی، اور گناہوں سے بچنے کی، گناہوں سے نکلنے کی. اللہ تعالیٰ ہمیں دونوں جنتوں کا مستحق بنائے. بارک اللہ لی و لکم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ ومن استنى بسنته الى يوم الدین. اللہم اجعلنا منہم ومن الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمین یا رب العالمین. ثم اما بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. پہلے تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جو اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا رہا ہے اس کے لیے دو جنتیں ہیں. کھڑے ہونے سے اشارہ نماز کی طرف بھی ہے. ہم اصل میں اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں نماز میں, اور اس نماز میں ہمیں خدا کا خوف ہونا چاہیے اور جنت کی خواہش ہونی چاہیے. اگر انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا رہا ہے نمازوں میں, اس کو پھر اس دن کے کھڑے ہونے کا خوف آتا رہے گا کہ جس طرح ابھی میں غیب میں اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوں, خشی الرحمن بالغیب, ایک دن آئے گا کہ اللہ تعالیٰ میرے سامنے ہوگا اور مجھے کھڑا ہونا پڑے گا. اور اگر اس کو اس کی فکر رہے گی تو پھر اس دنیا میں فکر کا مطلب ہوگا کہ اگلی دنیا میں کوئی فکر نہیں ہوگی. دوسری بات یہاں پر جو بڑی خوبصورت ہے, اب جنت کے دروازے کھل چکے ہیں اور اب آپ اندر جا رہے ہیں, اب ہمیں سین اندر لے جایا جا رہا ہے. اور یہاں پر جو کہا ہے نا کہ تمہیں دو دو جنتیں دوں گا, اور جب دو جنتوں کا وعدہ دیا اللہ تعالیٰ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہے اور اس کو اناؤنس کیا جا رہا ہے تجھے تو دو جنتیں ملنے والی ہیں, جاؤ, پھر کہا جائے گا فبی ای آلائی ربی کما تکذبان, بالکل نیا مزاج ہے اب اس آیت کا. اب تم دونوں, میننگ جو جنوں کے مسلمان ہیں, جو انسانوں کے مسلمان ہیں, ان سے کہا جائے گا اب تم کون سی نعمتیں جھٹلاؤ گے, یعنی تم بھی پوری نعمتوں کو نہیں مان سکے تھے. تم ساری زندگی شکر میں بھی گزار لو, تمہیں پھر بھی پوری نعمتوں کا احساس نہیں ہوگا. اب دیکھو تم کون کون سی نعمتوں کا تمہیں احساس ہوگا, کیا کیا تمہارے ساتھ کیا, کون کون سے گناہوں کو معاف کیا ہے, کون سی غلطیوں کو اور کوتاہیوں کو بالکل مٹا کے رکھ دیا ہے, اور کتنا عظیم و شان تمہیں آگے سے اجر دیا ہے. دو دو جنتیں, انسان کو اندازہ ہو جائے گا وہ اس کا بالکل سرے سے مستحق ہی نہیں تھا, میں تو شکر گزار تھا ہی نہیں اس مقابلے میں جو مجھے ملا ہے. اس کو سمجھ لیجئے کہ یہاں تکذیب کیا ہے, کہ اللہ تعالیٰ کی نہ صرف نعمتیں, قدرتوں کی جو ایک اپریشیشن آئے گی اس دن. دیکھیے میں کسی سے کہتا ہوں کہ یہاں پہ کھدائی شروع کر دو, میں پیسے دوں گا, یہاں دو فٹ کھدائی سوراخ بنا دو زمین میں, بیک یارڈ میں یا مٹی میں بنا دو, یہ لو شول شروع ہو جا. اب وہ جب کھدائی کرے گا اس کو کیا اندازہ ہوگا کہ میں آدھے گھنٹے میں مکمل کر لوں گا, چلو $20 دے دے گا, 30 دے دے گا, 40 دے دے, کتنے دے دے گا. اب وہ ختم کرتا ہے میں اس کو $1,000,000 دیتا ہوں, پاگل نہیں ہو جائے گا خوشی سے, اتنا سا میں نے کام کیا یہ مل رہا ہے مجھے. اگر اسے پہلے پتا ہوتا تو وہ کس محنت سے اور کس خوشی سے وہ کام کر رہا ہوتا. اب مجھے یہ بتائیں, اگر میں کسی سے کہوں 10 فٹ کا سوراخ یہاں پر لگاؤ, کام میں لگ جاؤ, یہ جب کر لو گے نا نیچے میں تمہیں $1 دوں گا, اس نے کیا کام کرنا ہے, یا تو کرنا ہی نہیں ہے, کرے گا تو بہت سستی سے کرے گا, مجھے کیا ملنا ہے اس کے بعد دھوپ میں مرنے کے بعد. اسی سے میں کہوں تو یہ $2,000,000 ملنے, یہ کر لو کام, وہ دن رات نہ اس کو بھوک لگنی ہے نہ پیاس لگنی ہے, ساری فون بند ہوگا اس کا, ایئر پلین موڈ پہ, اس نے کھدائی کرنی ہے اور باقی سب ختم. کیوں, اتنا بڑا تحفہ ملنے والا ہے, اتنا بڑا اجر ملنے والا, اتنے سے کام کا اتنا بڑا, پھر تو باقی سب لحاظ نہیں رہتا انسان کو. اس بات کو سمجھ لیں, جس نے جنت کا وعدہ سمجھ لیا نا, اس کو ایک بات سمجھ میں آ جائے گی, اتنے سے کام کرنے کو کہا ہے, اتنا بڑا تحفہ دیا آگے جا کے, اتنا بڑا اجر دیا ہے. ہمیں ہوتا یہ ہے ہمیں اس اجر کے سائز کا اندازہ نہیں ہے, کیونکہ ہمیں اس کے سائز کا اندازہ نہیں ہے اور اس میں کانفیڈنس نہیں ہے, وہ ہماری محنت بھی سست پڑ جاتی ہے. اگر واقعی اندازہ ہوتا نا, سستی نہ بڑھتی. کس چیز کی طرف جا رہا ہے انسان, کون سے تحفے کی طرف بھاگ رہا ہے, کون سے وعدے کی طرف بھاگ رہا ہے, یہ سب ایمانیات کی باتیں ہیں. جتنا آپ کے دل میں اللہ کے وعدے کا اعتماد ہوگا, اتنا ہی آپ کے اعمال میں فرق آنا شروع ہو جائے گا, آپ کے انتھوزیازم میں, آپ کی انرجی میں فرق آ جائے گا, نماز بدل جائے گی آپ کی, قرآن کی قراءت بدل جائے گی, آپ کے اخلاق, بات کرنے کا طریقہ, صبر, سب آسان ہو جائے گا, ساری مشکلیں آسان ہو جائیں گی. جو چیز پہلے لگتی تھی میں کبھی کر ہی نہیں سکتی, وہ ایک دم سے انسان تیار ہو گیا کہ میں کر رہا ہوں. آپ اندازہ کریں, ابھی مجھے جنت نہیں ملی, آپ کو جنت نہیں ملی, میں مثال دے رہا ہوں آپ کو. آپ کو کوئی خط دیتا ہے, پتہ نہیں کوئی انکل تھا آپ کا, آپ کو پتہ نہیں تھا کوئی انکل ہے آپ کا, وہاں سے لیٹر آ گیا اٹرنی کا کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے, اس نے اپنی انہیریٹنس میں, اپنی ول میں اس نے آپ کو, اکیلے آپ کو اس نے اپنا ایئر بنایا ہے, اور یہ مینشن ہے اور یہ پراپرٹی ہے نیو یارک سٹی میں, اور یہ بلڈنگ ہے, اس کا کرایہ ہے, اور یہ ایسٹس ہیں. یہ سائننگ پیپرز ہوں گے 30 دن کے بعد, ڈیٹ دے دی آپ کو, اس دن کے بعد آپ ملینئر ہیں. ابھی آپ
किराए के एक स्टूडियो में तीन रूममेट्स के साथ रह रहे हैं, अभी आप टैक्सी चला रहे हैं, अभी आप 3 दिन पुराना पिज्जा खा रहे हैं, वही हालात, आपके हालात अभी 30 दिन तक नहीं बदलने, लेकिन वो 30 दिन जो खुशी में गुजरेंगे ना, रोज वो बंदा निकाल निकाल के किस चीज को देखेगा, वो खत को, वो तस्वीरों को, 25 दिन रह गए। और वो जो पहले पिज्जा खा खा के रोता था ना कि ये क्या बकवास खा रहा हूं, दिल ही नहीं चाह रहा, वो उसकी जिंदगी में कोई चीज नहीं बदली सिवाय एक वादे के, कुछ नहीं बदला सिवाय एक वादे के, लेकिन इतना खुश कभी आपने देखा ही नहीं होगा, ना उसको गर्मी की शिकायत, ना खाने की शिकायत, ना मजदूरी की शिकायत, ना भूख की शिकायत, ना बीमारी की, कोई शिकायत नहीं। और कोई उसको गालियां दे दे, धक्का मार दे, ज्यादती कर ले, कर लो जो करना है, क्या है, मुझे तो जो मिलने वाला तुम्हें नहीं पता, जो मुझे पता है ना वो देखना जरा उसके दिमाग में है, अब तो उसको कोई फिक्र है ही नहीं। ये अल्लाह का वादा है, इस पर अगर ईमान पक्का हो जाए ना तो दुनिया की मुश्किलें आसान हो जाती हैं। ये क्या चीज है उसके मुकाबले में, जो मुझे मिलने वाला है उसके मुकाबले में, ये तो बहुत छोटी सी कीमत है, ये मुसीबत तो कुछ भी नहीं है, ये तो मैं कभी भी सहने को तैयार हो जाऊं, वादा जो किया हुआ है। ये ईमान का तोहफा किसी को मिल जाए ना, उदासी जिंदगी से खत्म हो जाती है, डिप्रेशन खत्म हो जाती है, उम्मीद सही जगह पर लग जाती है, लोगों से उम्मीद खत्म हो जाती है, पैसों से उम्मीद खत्म हो जाती है, काम से उम्मीद खत्म हो जाए, उन चीजों बुरी गलत चीजों में हम उम्मीद डाल देते ना पूरी पूरी, ठीक है वो चीजें अपनी जगह भी एक नेमत है, लेकिन उसमें पूरा इंसान जब पूरा अपने आप को गिरा देता है ना कि इसके बगैर तो मैं खुश हो ही नहीं सकता, वो नहीं रहता फिर, वो कोई मसला नहीं होता। तो यहां पर इस वादे के बारे में अब हमें जन्नत की एक सैर कराई जा रही है, ज़वाता अफनान, दोनों जन्नतें ऐसी होंगी जब तुम दाखिल होगे तो बड़ी बड़ी शाखों वाली, यानी दरख्त जो बहुत अरसे से बड़े होते रहे हैं, होते रहे होते रहे, आपका एक वॉकवे है, आप उसमें जा रहे हैं, दोनों तरफ से बड़े बड़े दरख्त हैं और आप बस ऐसे घूर रहे हैं, इसी को कहा गया है ज़वाता अफनान, बड़ी बड़ी शाखें, और इंसान हैरत से घूर रहा है कि ये कैसे दरख्त हैं। और दरख्त से होता क्या है कि आगे का सीन ब्लॉक हो जाता है, जब तक आप आगे नहीं पहुंचते ना नजर नहीं आएगा क्या है आगे ना, क्योंकि दरख्तों की जब घने ज्यादा होते हैं तो व्यू कम हो जाता है ना, तो एक तरह से एक मिस्ट्री सी बन गई है, इंसान भी अब सोच रहा आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, तो अब वो चले चला जा रहा है। ज़वाता अफनान फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फीहिमा ऐनानि तजरियान, अब किन नेमतों का इनकार करोगे, इन दोनों में देखना दो दो चश्मे बहते हुए, अभी वो वॉकवे से आगे थोड़ा गए, क्या डिस्कवर किया, क्या सामने आया, दो चश्मे बह रहे हैं, वाटरफॉल्स, ऐनानि तजरियान। कुछ लोगों ने बाय द वे दो जन्नतों के बारे में कहा है, यहां दो जन्नतों का जिक्र इसलिए है कि एक जन्नत इंसानों की और एक जन्नत जिनों की, क्योंकि आप जन्नत में पहुंच गए और वहां जिन नजर आ गया तो आप कहेंगे मैं गलत एड्रेस पे तो नहीं आ गया, तो इमाम अज़ूसी कहते हैं कि दो जन्नतों का जिक्र इसलिए कि दो अलग अलग हाउसिंग सिचुएशन है, हमें कोई पार्क में बैठे और वहां साहिब पे जिन नजर आ जाए तो फिर हम कहेंगे ये क्या हो रहा है भाई, कंप्लेंट फाइल करनी पड़ेगी फरिश्तों से, तो उनको अपनी जन्नत दी गई है, हमें अपनी जन्नत दी गई है। उसकी तरफ इशारा पहले भी कर दिया था, जिस तरह था दो बड़े बड़े समुंदर बनाए वो एक दूसरे को क्रॉस नहीं करते, याद है ना, ठीक है, तो इसी तरह वो दुनिया उस आलम में भी दो जन्नतें, उनकी अलग और उनकी अलग, उस बात पे भी मेरा दिल ठुकता है कि इस बात में कुछ वजन है इस आयत की तावील में। खैर, तो अब अंदाजा कीजिए, ये एक ऐसी कौम से बात हो रही है जो सहरा में रहती है, उसको ये जिसे कहते हैं उर्दू में सुनहरे ख्वाब दिखाए जा रहे हैं, दरख्त इतने बड़े बड़े, आगे से चश्मे पानी के, आप जब जाते हैं लोग कितने कितने पैसे खर्च करते हैं वेकेशन पे जाने के लिए। किसी ओरिएंटलिस्ट ने लिखा था, नोडेकी ने लिखा था इसके बारे में, कुरान के बारे में, ये कुरान ये वो अनपढ़ जाहिल सहरा में तपने वाले अरबों के लिए आया था, तो उनको किस चीज से लालच दी है कि तुम्हें बाग मिलेंगे और फल मिलेंगे और पानी मिलेगा तो वो इसी से खुश हो गए। ये तो इन लोगों के पीछे जो बैकवर्ड लोग होते हैं ना, इनके खुश करने की चीजें हैं, सोफिस्टिकेटेड लोगों के खुश करने की चीजें नहीं है। मैं कहता हूं, मैं न्यूयॉर्क सिटी में मैंने काम किया है कॉर्पोरेट में, वहां पे अगर आप सीईओ के ऑफिस में जाएं 50वें फ्लोर पे, उसने वहां आर्टिफिशियल वाटरफॉल लगाया हुआ है, वो वेकेशन पे जाता है तो हवाई जाता है पानी में, दरख्तों में, क्यों जा रहा है वहां, क्यों जा रहा है, कहीं और क्यों नहीं जाता।
दुनिया की सबसे महंगी रिजॉर्ट्स, क्या क्या डिस्क्रिप्शन होती है उनकी, क्या अगर आप तस्वीर देखते हैं दुनिया की सबसे एक्सपेंसिव रिजॉर्ट्स में, पानी होगा, दरख्त होंगे, खासकर खजूर के या पाम ट्रीज होंगे, खासकर यही होगा ना, और मजे मजे के ड्रिंक्स होंगे, इश्तिहार में भी दिखाएंगे कोई दरख्त की छांव में लेटा हुआ है और आके उसको ड्रिंक दिया जा रहा है, यही दिखाते हैं ना। हजारों साल पहले यही तो कहा अल्लाह ताला ने, क्या नहीं चीज कही है, ये इंसान की फितरत में है, ये जन्नत की ख्वाहिश, चलते पानी को देखना, उससे जो राहत इंसान को मिलती है, सुकून मिलता है, बैठा हो लेटा हो, दरख्तों की छांव हो, फल हो, नौकर चाकर हो, सर्विस हो रही हो, और क्या चाहिए भाई, मजे। तो यहां पर जो बात की गई है वो इंसान की फितरत में, सिर्फ अरबों के लिए नहीं, इंसान की फितरत में है। तो कहा है अब आगे, थोड़ा आगे निकले तो वाटरफॉल आ गया। अब वाटरफॉल पे अगर आप कहीं पार्क में जाते हैं, हम तो सारी छुट्टियां हमारी एक ही दिनों पे होती हैं, तो सारे पार्क पहुंच जाते हैं, और फिर जो अच्छे स्पॉट होते हैं वहां सारे भरे होते हैं, और जब वो फारे हो जाते हैं वहां कूड़ा रह जाता है। आपका अपना प्राइवेट वाटरफॉल, अपनी प्राइवेट स्पेस, वहां पानी के पास बैठे, फबी अय्यी आला रब्बिकुमा तुकज्जिबान फीहिमा मिन कुल्ली फाकिहतिन ज़ौजान, अब किस बातों का इनकार करोगे, यहां तो हर तरह के खुश करने वाले फल और हर फल की दो दो वैरायटीज, रेगुलर और डाइट, दो तरह के सेब, दो तरह के माल्टे, दो तरह के हर चीज, दो तरह की, ये भी ट्राई कर लें, ये भी ट्राई कर लें। दूसरी जगह कुरान में बता दिया, हादल लजी रुज़िक़ना मिन क़बल, लोगों को फल दिया जाएगा तो वो कहेंगे हे ये तो दुनिया में भी यही था ना, अच्छा ये स्ट्रॉबेरी यहां भी मिलती है, अच्छा दिखाना जरा, वो उतू भी ही मुतशाबिहन, लगेगा वही, लेकिन जब एक दफा चबाओगे तो ओह ये क्या हो गया, ये कैसे हुआ, और फिर उसका भी एक मजीद फ्लेवर। तो ये अब आपकी आपकी खातिरें हो रही हैं, आप चश्मे के किनारे पे बैठे हुए हैं और ये फल अब आपके सामने दो दो तरह के पेश किए जा रहे हैं, फबी अय्यी आला रब्बिकुमा तुकज्जिबान, लेकिन अगर चश्मे के किनारे हो तो कोई बैठने की सही जगह तो होनी चाहिए, आउटडोर्स है ना, तो ज्यादा कंफर्टेबल तो नहीं होता, क्या दरख्त पर टेक लगाओगे, क्या करोगे, तो सीन खींच दिया, मुत्तकीना अला फुरुशिन, पीछे टेक लगाए बैठे होंगे लंबे लंबे गद्दों पर। फर्श अरबी में, उर्दू में तो फर्श जमीन को कहते हैं, फुरुश कहते हैं तकियों को या मैट्रेस वगैरह जो मोटे गद्दे होते हैं उनको कहते हैं। टेक लगाए बैठे हैं गद्दों पर, बता इनुहा मैंने स्तबरकिन, जिसके जो जो तकिए हैं उनके पेट के अंदर, यानी अगर जिपर खोल के अंदर देखते हैं ना मटेरियल क्या है, तो अंदर उसके मोटी वाली रेशम, बता इनुहा मिन अस्तबरक, ये क्यों कहा गया है, ये मुझे तो कम समझ में आया, मैंने कुछ लेडी से बात की तो कुछ समझ में आया। देखिए इस दुनिया में बाहर बाहर से चीज खूबसूरत होती है, बिल्डिंग का बाहर आप पेंट कर दें, पुरानी सड़ी हुई बिल्डिंग है, बिल्डिंग का एक फसाद बना दें, लगेगा ब्रांड न्यू है, 70 साल पुरानी। कपड़े बनाने होते हैं ईद के सस्ते में, तो बाहर से काम सारा अच्छा, अंदर की सिलाई सारी क्या, जो नहीं दिखाना वो चीप कर दो, वो बच्ची को पहना दिया वो सारा दिन खुजली कर रही है अंदर के मटेरियल की वजह से, लेकिन खैर है बाहर से अच्छा लग रहा है, राइट। किसी के घर में जाते हैं तो पर्दे वगैरह देख के, कोई मेहमान नवाज देख ना रहा हो ना, जो होस्ट देख ना रहा हो, तो चेक ये कौन सा मटीरियल है, हम क्या करते हैं बाहर से एक्सपेंसिव अंदर से जितना चीप हो सके, यही करते हैं ना। अल्लाह ताला दिखा रहे हैं कि उसके जो तकिए होंगे तुम जब टेक लगाओगे तो तुम्हें ये कैसा नरम है, इसके अंदर क्या है, तो खोल के अंदर देखोगे, अंदर उसके कागज नहीं भरे हुए, चीप किस्म की रुई नहीं भरी हुई, उसके अंदर सबसे महंगे किस्म का रेशम भरा हुआ है। जो मटेरियल आप अंदर नहीं कहां इस्तेमाल करते हैं, बाहर, वो अंदर इस्तेमाल है। यानी ये दुनिया अब इस जहां आप जा रहे हो वहां पर सिर्फ दिखावे की खूबसूरती नहीं है, अंदर से बाहर तक खूबसूरती है, अंदर से बाहर तक हर चीज ऑथेंटिक है, खूबसूरत है, और आप इसी में घूमे हुए, इसका मटेरियल देखो बड़ा जबरदस्त है, ये इतना अच्छा काम और ये वो, उसी में आप मगन है, और ऊपर से वजन अल जन्नतैनि दान, और दोनों जन्नतों में से शाखें नीचे उतरेंगी और फल आपको देंगी। आपको तो उठने की कहा था ना, ऊंची ऊंची शाखें, तो फल कहां है, वो ऊपर लगे हुए फल, आप नीचे टेक लगाए बैठे हैं, अब कौन ला के दे फल, कोई लाने की जरूरत नहीं है, ऊपर से ऐसे ही दरख्त नीचे आके आपको फल दे रहा है। जिस फल पे नजर लगा दी वो ऑटोमेटिकली ऑर्डर प्लेस हो गया, कोई वेंडिंग मशीन नहीं, कोई क्रेडिट कार्ड डालने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं, वो खुद ही आ रहा है,
وَجَنَ الْجَنَّتَيْنِ دَانِ، اور جیسے ہاتھ میں پھل آئے گا پھر کہو گے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اب کس نعمت کا انکار ہے بتاؤ؟ اب انسان کہے گا کہ میں نے جو کچھ بھی کیا کچھ بھی نہیں تھا، میں تو نہ شکرا ہی تھا، ساری زندگی شکر میں گزار دی، پھر بھی کہے گا میں تو نہ شکرا ہی تھا اس کے مقابلے میں. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں جنت نوازے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، أمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، ایک مار پھر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس ولا جان قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. اس آیت میں تھوڑا سا اشکال ہے. اشکال یہ ہے کہ اس کے شروع میں فی ہننا کا لفظ استعمال ہوا ہے، ان میں سے. ہننا کا لفظ دو سے زیادہ کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہ بات اس کی طرف اشارہ ہے کہ یہ دو جنتوں کی بات اب نہیں ہو رہی، اب حوروں کے بارے میں بات ہو رہی ہے. جنت میں جو بیویاں ہوں گی ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے. یہ کون ہیں اس بات کو کھولا نہیں گیا، یہ وہی ہیں جو دنیا میں تھیں اور ہیں. قرآن نے وضاحت سے یہ بھی نہیں کہا کہ ہر ایک آدمی کے لیے کئی کئی ہیں، وہ حدیث کا مسئلہ ہے. قرآن نے بس کہا کہ یہ ہوں گی. قرآن نے کبھی صراحت سے یہ نہیں کہا کہ ایک کے لیے کئی ہوں گی، صراحت سے یہ کبھی نہیں کہا، ڈائریکٹلی کبھی نہیں کہا. خیر، فیہن قاصرات الطرف، یعنی ان بیویوں میں سے ایسی بھی ہوں گی جو قاصرات الطرف ہیں، نظر کو کم کرنے والی ہیں. یہ اصل میں عربی کی ایک تعبیر ہے، شادی کی رات جب شوہر بیوی اکیلے پہلی دفعہ ہوتے ہیں تو بیوی شرما کے آنکھیں نہیں ملاتی، آنکھیں نیچی رکھتی ہے، اور وہ اس سے بات کر رہا ہوتا ہے وہ اور شرما جاتی ہے، اس کی آنکھیں نیچے رہتی ہیں. اسے کہتے ہیں قاصرات الطرف، یعنی نظروں کو ہٹا کر نیچے رکھنا شرمانے سے، یعنی بلش کرنا. ٹھیک ہے، یہ آپ میں سے کئی آڈینس میں شادی شدہ ہیں، آپ کو شاید وہی دن پتہ نہیں یاد ہوگا کہ نہیں. قرآن نے جو بات کی ہے قاصرات الطرف میں وہ یہ کی ہے کہ جنت کی شادی ایسی ہوگی کہ ہر لمحہ جو ہمیشہ کے لیے ہے وہ ایسا محسوس ہوگا کہ پہلا لمحہ ہے. وہ جو پہلے ایموشن، پہلے احساسات تھے نا، وہ کبھی بھی نہیں جائیں گے. ہر پھل جب کھاؤ گے تو لگے گا پہلی دفعہ کھا رہے ہو، ہر دفعہ بیوی کو دیکھو گے لگے گا پہلی دفعہ دیکھ رہے ہو، ہر احساس ہمیشہ کے لیے وہی نیا رہے گا، پرانا کچھ نہیں ہوگا. قاصرات الطرف، پھر کہا لم یطمثن انس قبلہم ولا جان، ایسی ہوں گی جس کو نہ کبھی پہلے کسی انسان نے چھوا ہوگا نہ کسی جن نے چھوا ہوگی، یعنی جنوں کی بیویوں کسی جن نے کبھی نہیں چھوا، انسانوں کی بیویوں کبھی انسان نے نہیں چھوا. انسان کوئی ایسا پارٹنر چاہتا ہے جو صرف اس کے لیے کسٹم بلٹ. اور یہ بات جو کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اس اشارہ اس طرف ہے کہ اس دنیا میں ہماری زندگی میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کو اپنی سپاؤس میں کئی چیزیں اچھی لگتی ہیں اور کچھ چیزیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. یہ حقیقت ہے، کوئی بھی آپ کو زندگی میں ایسا نہیں ملے گا جس کی ہر بات آپ کو پسند ہے. ہر بات آپ کو پسند ہوگی تقریباً دو ہفتے تک، اس کے بعد فلائٹ لینڈ ہو جاتی ہے، بادلوں سے نیچے آ جاتی ہے فلائٹ، پھر اس کے بعد باقی چیزیں نکلنی شروع ہوتی ہیں. پھر انسان کہتا ہے چلو برائیوں کی لسٹ کافی لمبی ہے لیکن کم از کم ایک اچھائی تو اسی کو پکڑ کے رکھ لوں، ایسا بھی ہوتا ہے. تو یہاں پر جو کہا گیا ہے نا وہ اشارہ اس بات کی طرف، اور جگہ قرآن میں بھی کہا گیا عروباً اترابا، اتراب کے معنی بالکل ایسی جیسے تمہیں صحیح لگے، وہ تمہارے لیے بالکل صحیح ہو، ہر چیز اس کی تمہیں پسند اور ہر چیز تمہاری اسے پسند، یہ کہا گیا ہے. میں نے مذاق میں کسی سے ایک دفعہ کہا تھا کہ قرآن نے عورتوں پر رحمت کی ہے کہ یہ نہیں کہا کہ وہ اپنے شوہروں کے ساتھ ہوں گی، کیونکہ ہو سکتا ہے جنت میں جا کے کوئی شوہر کہہ دے یا اللہ مجھے اپنی بیوی دے دے، وہی والی صحیح تھی، بس وہی چاہیے، اور وہ بھی جنت میں پہنچ کے کہہ دے یا اللہ سب کچھ دے دے بس اس سے بچا لے وہ بہت بھکر لیا لیکن وَنَزَعْنَا مَا فِي قُلُوبِهِم مِّن غِلٍّ، دل میں جو بری فیلنگ ہوگی نا، پرانے غصے، درد، وہ تمام چیزیں جنت میں نکال دی جائیں گی. جیلسی، پوزیشن، یہ چیزیں نہیں رہیں گی اب.
خیر لم يطمثن انس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان. یہ موتی اور ہیرے, اس کی طرف روبی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ یہ ایک ذخیرے کی طرح, ایک خزانے کی طرح ہوں گی. اس سے ہی بات کی, اس بات کا اشارہ ملتا ہے کیونکہ وہ چیزیں پرانی نہیں ہوتیں. کوئی موتی ہوتا ہے نا, یہ نہیں کہتے ہیں 10 سال پرانا ہے اس کی قیمت نہیں رہی, موتی موتی رہتا ہے. تو وہ سپاؤس کی قیمت, زوج کی قیمت وہی رہے گی, اس کی ویلیو کم نہیں ہوگی, اس کی خوبصورتی میں کمی نہیں آئے گی, اس کی محبت میں کمی نہیں آئے گی, اس کی کشش میں کمی نہیں آئے گی. وہ ساری چیزیں ویسی ہی رہیں گی جیسے پہلے لمحے میں تھیں. کأنہن الیاقوت والمرجان فبأی آلاء ربکما تکذبان هل جزاء الاحسان الا الاحسان. کیا بہترین عمل کی جزا بہترین تحفہ نہیں ہوگی؟ یہی تو ملے گا. یعنی اللہ تعالیٰ اتنی خوبصورت نعمتیں دینے کے بعد پھر خود کہہ رہا ہے تم نے تو بہترین کام کیا تھا نا, تمہیں تو بہترین ہی ملنا چاہیے. هل جزاء الاحسان الا الاحسان. اب یہ کہنے کے بعد جب احسان کی بات آئی, کیونکہ انسان کو ہر چیز پسند ہے, لیکن آخر کار جو اسے جو خوشی اس کو ایک دوسرے میں ملتی ہے وہ کسی چیز میں نہیں ملتی. جو کلائمیکس ہے انسان کی خوشی کا, آپ دنیا کی سب سے خوبصورت جگہ چلے جائیں, اکیلے جائیں گے مزہ نہیں آئے گا, فائدہ نہیں. دنیا کے سب سے اچھے کھانے کھا لیں, اکیلے بیٹھے کھا رہے ہوں گے نہیں اچھا لگے گا. وہاں بیٹھ کے آپ اپنی فوٹو لیں گے اکیلے بیٹھے ہوئے ڈپریس, اور کسی کو بھیجیں گے اور کہیں گے وش یو ور ہیئر. یہی ہوگا نا. جنت میں جو الٹیمیٹ تحفہ ہے وہ زوجیت کا ہے, آپ کے ساتھ کوئی ہے. اور اس ساتھ کا صرف جسمانی حصہ نہیں ہے, اس کی ایک نفسیاتی ضرورت ہوتی ہے, ایک دلی ضرورت ہوتی ہے. وہ ضرورت پوری کی جا رہی ہے اب جنت میں. کہا تھا پہلے میں نے آپ سے, انسان کا لفظ ہی ایسا ہے کہ جس کو محبت کی ضرورت ہو, جس کو کمپینین شپ کی ضرورت ہو. اسی لیے اس کلائمیکس پر پہنچ کے کہا ہے یہ تو بہترین تحفہ تو بہترین عمل کا ہی ہونا چاہیے. الجزاء الاحسان الا الاحسان. میں ینگ لوگوں کو اس بارے میں یاد کراتا ہوں کہ دیکھو ہمارے دین میں خاص کر شرم کے بارے میں جو تعلیمات ہیں وہ باقی مذہبوں سے کہیں زیادہ سخت ہیں. عیسائیت میں اتنی سختی نہیں ہے, یہودیت کے کچھ فرقے ہیں جن میں ہے سختی, لیکن اوور آل جو ہمارے ہاں ہے نا کہ شادی سے پہلے ذرا معاملہ الگ الگ رکھو, نظر کو نیچا رکھو, بغیر کام کے کوئی بات نہ ہو تو نہ کیا کرو, کام سے کام رکھا کرو, اور اکیلے کسی کمرے میں نہ ہو, خلوت ہوتی ہے, تیسرا شیطان ہوتا ہے, یہ تمام تعلیمات جو ہیں, کسی کے کمرے میں گھر میں مت جایا کرو اجازت دیے بغیر, زنا کے تو قریب بھی, یعنی کہا زنا مت کرو, کہا زنا کے قریب بھی مت پہنچو, باتوں کے ذریعے, ٹیکسٹ میسیجز کے ذریعے, فون کے ذریعے, فیس ٹائم کے ذریعے, کسی قریب بھی مت پہنچو, اس سے دور دور رہو. اتنا زیادہ اہتمام جو کیا گیا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جب قرآن میں اس کے جو جس ینگ آدمی نے اپنے آپ کو بچائے رکھا, کالج کیمپس گیا, یہاں امریکہ میں کہیں کالج کیمپس گیا, سمر کورسز لیے, انا للہ و انا الیہ راجعون, آپ کو معلوم ہے کیا سین ہے, مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس نے اگر اپنی نظروں کو بچائے رکھا, اپنی زبان کو بچائے رکھا, اپنی چاہت کو بچائے رکھا, نیچے دیکھتا رہا اور کہتا رہا اللہ تعالیٰ بس جنت میں خیال رکھ لینا, بس اللہم الرفیق الاعلی, اللہم الرفیق الاعلی, اللہ تعالیٰ بس اب هل جزاء الاحسان الا الاحسان, هل جزاء الاحسان الا الاحسان, تو اس کا تو خیال رکھنا پڑے گا. پھر جب یہ بات کی جا رہی ہے, غیر مسلم ہمارا مذاق اڑاتے ہیں, کہتے ہیں قرآن میں یہ خوبصورت عورتوں کا ذکر ہے, دیکھو ذرا کیسا ریلیجن ہے یہ, تم لوگ عورتوں کے ساتھ یہ ماحول اور اس طرح کی باتیں اس دنیا میں کرتے ہو. ہم لوگ دنیا میں عورت کا عزت کرتے ہیں, اس کو مقام دیتے ہیں, اس کی حفاظت کرتے ہیں, یہی ہم نے کیا نا اس دنیا میں. اور اپنی ایک چاہت ہوتی ہے, اپنی خواہش مرد کی ہوتی ہے, جو اس کو انسان کیا جانور بنا دیتی ہے, اس کو ہم روکے رکھتے ہیں. ونہى النفس عن الهوى, اس نے اپنے نفس کو روکے رکھا, اپنی حوث سے اس کو روکے رکھا, بچائے رکھا اپنے آپ کو. اب جو جس چیز سے تم نے اپنے آپ کو روکے رکھا ہے, اسی کے تو دروازے اس نے کھولنے ہیں جنت میں, اور بہترین طریقے سے کھولنے, اس میں سے ساری جو گندگی ہے, خباثت ہے, اس سب کو نکال کے اس کا بہترین تمہیں دینا ہے. اسی کو تو کہا ہے الجزاء الاحسان الا الاحسان. یہ ہی ہے الجزاء من جنس العمل. جس قسم کی محنت کسی نے کی ہے, جس قسم کی برداشت کسی نے کی ہے, اسی کے حساب سے اس کو ملنا چاہیے. یہ ہے ہمارے دین کا تحفہ. یعنی ان آیات میں عورتوں کی توہین نہیں ہے, ان آیات میں اصل میں عورتوں کے ساتھ جو برتاؤ اس دنیا میں ہونا چاہیے اس کی طرف اشارہ ہے. اپنے آپ کو ریسٹرینٹ میں رکھو, کوئی تمہاری فینٹیسی تمہارے دماغ میں ہے وہ جنت میں تمہیں مل جائے گی, ابھی یہ ان کے ساتھ یہ معاملہ نہیں ہے, وہ تمہیں مل جائے گا, جو ملنا ہوگا تمہیں مل جائے گا.
هل جزاء الاحسان الا الاحسان ومن دونهما جنتان. دون کے بارے میں کچھ مشاکل ہیں, لوگوں نے کہا ہے اس سے نیچے دو جنتیں ہوں گی, لیکن دون کے کچھ عربی میں اور معنی بھی ہیں, اوپر بھی کہہ سکتے ہیں دون کو, لسان العرب میں اس کا ذکر ہے. میرے نزدیک یہ آخری حصہ اس سورت کا اصل میں اعلیٰ جنتوں کے بارے میں, ان کے علاوہ دو اور جنتیں ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے, کچھ لوگوں نے کہا کہ یہاں کیونکہ دو مرحلے کی جنتوں کا, دو جنتیں جن کے بارے میں ابھی ہم نے پڑھا, اب دو اور جنتیں آ رہی ہیں جن کے بارے میں ابھی ہم نے پڑھنا ہے. پھر لوگوں کے دماغ میں سوال آیا کہ ان دونوں کے سیٹس میں بہتر کون سی ہے, کمتر کون سی ہے, اعلیٰ کون سی ہے اور نچلی کون سی ہے. ابھی جو پڑھی ہے کچھ نے کہا یہ اعلیٰ ہوگی اور جو اس سے اگلی ہے وہ نچلی ہوگی. میرے نزدیک اس کا الٹا ہے, میرے نزدیک اس کی دلیل زیادہ ہے کہ جس جنت کے بارے میں بھی ہم پڑھنے والے ہیں وہ زیادہ اعلیٰ ہے. امین حسن اصلاحی صاحب بھی اس کی طرف مائل ہیں اور لوگوں نے بھی اس کی کچھ دلیل دی ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں. ابھی جب کمپیئر کریں گے نا تو وہ خود ہی بات سامنے آتی چلی جائے گی کہ ان دونوں ان جنتوں میں اعلیٰ کیا ہے بمقابل پچھلی جنتوں کے, پچھلی دو جنتوں کے. فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان. اس کے علاوہ دو اور جنتیں ہیں, دو اور باغ ہیں. پہلی ڈسکرپشن, پہلا اس کے بارے میں کیا بتایا, مدهامتان, اتنی گھنی اتنی سبز کہ تقریباً کالی ہونے والی. پہلے کیا کہا تھا, شاخیں بتائی تھیں یاد ہے, اب شاخوں پر ہریالی بتائیے, گرینری بتائیے. آپ مجھے بتائیں کس میں زیادہ جان ہے, شاخوں میں یا پتوں میں. مدھام متان, اتنے گھنے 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 گھنے, اور یہ لفظ بہت زیادہ گہرائی کے لیے استعمال ہوتا ہے, بہت گہرے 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 پتے درختوں پر. یہاں سے بات شروع ہو رہی ہے, اس سے پہلے ہی اشارہ مل گیا کہ یہاں پر انٹینسٹی کچھ زیادہ ہے, بات کچھ اور مزید کی جا رہی ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.